اکیلا سامنا کر سکتا ہوں، مگر سچا دوست کب خطاری پہ اترے یہ سمجھنا بہت ہی مشکل ہے، کیونکہ شک دوستی کی نیو ہلا دیتا ہے، اور ایسی دوستی کو نبھانا کسی موت سے کم نہیں۔ اب ہم دونوں کے بیچ ہوگی مہا جنگ، دس از وار۔ بونڈر لا دوں گا، بونڈر ڈی جے منو ہریانا۔ Yeah.
डीजे मनोहर राणा।